बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। हुकूमत पर यह इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उन्होंने जुल्म की इंतहा कर दी और इमरान खान साहब की एक आंख ज़ाय होने का खदशा पैदा हो गया है, क्योंकि जो रिपोर्ट सलमान सफदर साहब ने सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई थी, फ्रेंड्स ऑफ कोर्ट की हैसियत से वो इमरान खान साहब से मिले थे। उसमें ये कहा गया कि उनकी एक आंख की जो बिनाई है वो 85% जो है वो मुतासर हो चुकी है। और एक वक्त ऐसा भी आया इमरान खान साहब के बकौल जब उनकी बिनाई एक आंख से मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी थी। ये रिपोर्ट जहाँ पे कुछ रिहाइश के मामलात कैसे हैं, इमरान खान साहब को सहूलतें कैसी मुयस्सर हैं, उन तफसीलात पर भी बहुत बात हो रही है। लेकिन इस रिपोर्ट ने जो सबसे ज़्यादा रद्द-ए-अमल पैदा किया वो इमरान खान साहब की सेहत के मामले पर किया है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एहतजाज कर रही है। एहतजाज की उन्होंने कॉल भी दी है, उन्होंने धरने का ऐलान भी किया था, लेकिन रेड जोन को सील कर दिया गया पार्लियामेंट के बाहर, क्योंकि उन्होंने धरना देना था। जो अरकान मौजूद थे पार्लियामेंट के इर्द गिर्द, उन्होंने तो वहाँ बैठ के एहतजाज किया, लेकिन जो रास्ते हैं रेड जोन में दाखिली वो तमाम के तमाम बंद कर दिए गए थे। इसके अलावा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो KP हाउस इस्लामाबाद में मौजूद थे। KP हाउस के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों और रहनुमाओं ने एहतजाज किया, नारेबाजी की, वहाँ पे भी पुलिस की भारी नफरी तैनात रही। अब ये तो एक सियासी रिएक्शन है जो आ रहा है, लेकिन इर्रिस्पेक्टिव के कौन किस पार्टी का हामी है, बुनियादी तौर पर इमरान खान साहब की जो बिनाई का मामला है, उनकी आँख के मसाइल का जो मामला है, उस पर हुकूमत इस वक्त हमें शदीद दबाव में नज़र आती है। आज ऐवान में PTI ने करारदाद लाने की कोशिश की थी, लेकिन वो करारदाद जो है वो मंजूर नहीं की गई। और उसके बाद जो है वो हमें ऐसा लगा कि हुकूमत जो है वो इस मामले पर अपने मौक़िफ़ से हट नहीं रही, और हुकूमत बार बार एक ही मौक़िफ़ दोहरा रही है कि इमरान खान साहब की सेहत का मामला इतना संजीदा नहीं है। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि जिस डॉक्टर से वो चाहते हैं, जिस मौलवी से वो चाहते हैं, हुकूमत उनका इलाज कराने के लिए तैयार है, लेकिन इस मामले पर सियासत ना की जाए। जो सीनियर सहाफ़ी हैं इस्लामाबाद में बिलखुसूस मौजूद, वो ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को इलाज के लिए मुल्क से बाहर जाने के लिए हुकूमत जो है उसने रजामंदी का इजहार किया है, ये ज़राए दावा करते हैं। और साथ ही उन्होंने कहा कि इसके लिए इमरान खान साहब को और उनकी जमात को दरख्वास्त देनी पड़ेगी। क्या इमरान खान साहब ऐसी कोई दरख्वास्त देंगे? क्योंकि सलमान सफदर साहब की रिपोर्ट में ये भी बड़े वाज़े अंदाज में उन्होंने लिखा था कि मैं कोई रिलीफ नहीं मांग रहा हूँ, मैं अपनी कैद से और अपने हालात से आगाह हूँ, और मैं चाहता हूँ कि बस जो मेरी आँख का मसला है इसके लिए जो ज़रूरी इलाज होना चाहिए वो मुझे मुहैया किया जाए। लेकिन ज़ाहिर है पाकिस्तान के सियासी हालात में, पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में ऐसी मिसालें मौजूद हैं। हमारे शायद ही कोई ऐसा बड़ा लीडर होगा जिसने जेल नहीं काटी और फिर जेल में रहते हुए वो बीमार ना हुआ हो और अस्पताल में उसने जेल का आधा हिस्सा ना काटा हो। तो इस तरह की मिसालें तो मौजूद हैं, लेकिन इस वक्त PTI सबसे ज़्यादा मिसाल नवाज शरीफ साहब की दे रही है, जिनके प्लेटलेट्स कम थे, और उस वक्त की पंजाब हुकूमत और उस वक्त की जो वज़ीर थी यास्मीन राशिद साहिबा, जो अभी कैद में हैं, पंजाब की जेल में हैं, उन्होंने भी इंडोर्स किया था। और फिर नवाज शरीफ साहब को इलाज मुआवजे की गर्ज से मुल्क से बाहर भेज दिया गया, उनकी ज़मानत भी दी गई थी, फिर वो वापस भी नहीं आए। उसके बाद वो तभी वापस आए जब इमरान खान साहब की हुकूमत जा चुकी थी और नवाज शरीफ साहब के लिए हालात साजगार हो गए थे। तो क्या इमरान खान साहब को भी ऐसी कोई डील मिल रही है? क्या वो मुल्क से बाहर जाएंगे? ये तो वक्त तय करेगा, लेकिन हालात कुछ बदले हुए नज़र आते हैं। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तिब्बी मामले पर इमरान खान साहब को जेल से कहीं और मुंतकिल करा सकती है, बनीगाला या अस्पताल? ये सबसे अहम सवाल है। आज मोहसिन नकवी साहब जो वज़ीर दाखिला हैं, उनसे सहाफ़ियों ने सवाल किया, क्योंकि इस्लामाबाद की मॉडल जेल का उन्होंने दौरा किया। ये जेल 2 माह में मुकम्मल होगी। उनसे पूछा गया कि क्या इमरान खान साहब को भी यहाँ लाने की तैयारी हो रही है, जिस पर उन्होंने कहा कि अगर उनको इस्लामाबाद की कोर्ट से सज़ा हुई है तो उनको बिल्कुल इस्लामाबाद की जेल में लाया जा सकता है। इसके अलावा कुछ मुफाहमत की, कुछ डील की ख़बरें गर्दिश कर रही हैं। क्या इस सेहत के मामले पर जो रद्द अमल है उससे इमरान खान साहब के लिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सियासी हालात में भी कुछ बेहतरी आ सकती है? उस पर भी हम कुछ बात करेंगे। बहुत सारे सियासतदान और बहुत सारे सहाफ़ी बहुत सारे दावे कर रहे हैं। क्या दरअसल हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ क्या है, इन पे बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं फवाद चौधरी साहब।
سینئر سیاستدان ہیں، پاکستان تحریک انصاف سے آپ وفاقی وزیر بھی رہے اور پروگرام کے دوسرے حصے میں شیر افضل مروت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ فواد صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ فواد صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس کو دیکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بنیادی طور پر یہ جو صورتحال بنی عمران خان صاحب کے لیے، اس میں غلطی کس کی ہے؟ حکومت کی ہے، جیل حکام کی ہے، یا خود پی ٹی آئی کے لوگوں کی ہے؟ کس کو آپ الزام دیں گے؟ دیکھیں تنزیلہ، جو عمران خان کی جو صحت کے جو حالات ہیں اس کے اوپر تو پورا پاکستان ہی مغموم ہے۔ آپ کا ضروری نہیں کہ تحریک انصاف سے تعلق ہو، اگر آپ انسانیت کے ناطے ہی دیکھیں گے تو جس قسم کے حالات میں عمران خان کو رکھا گیا، جو پاکستان کے عوام کا سب سے بڑا لیڈر ہے، کہ ان کو قید تنہائی اتنی طویل رکھی گئی جس سے یقینی طور کے اوپر ان کا بلڈ پریشر شوٹ ہوا اور ان کی بینائی متاثر ہوئی ہے، جس کی جتنی اس کی مذمت کی جائے اتنا ہی کم ہے۔ پھر کوتاہی تو دیکھیے بالکل صحیح ہے کہ جو جیل انتظامیہ ہے اس کی کوتاہی ہے، اور اس سے بھی زیادہ جو پیمز کے جب لے کے آئے ڈاکٹرز تو انہوں نے جس کیجولی اس کو دیکھا، اور پھر ڈائریکٹر صاحب نے جس طریقے سے ایک واٹس ایپ پہ آیا ہوا میسج پڑھ کے سنا دیا کہ اللہ اللہ خیر صلی اللہ، میرے خیال میں اگر سپریم کورٹ انٹروین نہ کرتی تو یہ تو پتہ ہی نہ چلتا۔ تو بڑا یہ آئی تھنک بڑا ایک ہارفک ایپیسوڈ ہے پاکستان کی ایک پولیٹیکل ہسٹری کا، جس میں اس شخص کو جس نے لاکھوں لوگوں کے لیے اپنی فلنتھراپی ایکٹیویٹی کے ذریعے علاج کا دیا، پھر صحت کارڈ جیسا منصوبہ جس شخص نے پاکستان کے عوام کو دیا، اس کو اس طرح سے علاج سے محروم کرنا، اس کی جتنی مذمت کی جائے اتنی کم۔ لیکن فواد صاحب آپ نے دیکھا کہ حکومت کے جو وزیر ہیں وہ مسلسل ایک ہی بات دہرا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم پی ٹی آئی کو مشورہ دیتے ہیں اس معاملے پہ سیاست نہ کریں۔ تو اس معاملے پہ سیاست کر رہی ہے پی ٹی آئی یا اس معاملے پہ حکومت سیاست کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے آپ کو؟ دیکھو سیاست تو پتہ نہیں، حکومت تو اپنی ہر اس ایکٹیویٹی کو جو اس کے لیے امبیرسنگ ہو اس کو سیاست ڈکلیئر کر دیتی ہے اور چاہتی ہے کہ وہ نہ ہو، اور عقل ان میں ہے نہیں، اور وہ روزانہ ہی ایسی بات کرتے ہیں جس کے نتیجے میں ان کو امبیرسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب سیاست عمران خان کی اگر صحت کو یہ کہنا کہ ان کی آپ نے نیگلیجنس برتی ہے، اور آج جن حالات میں عمران خان کو لے کے آئے گئے ہیں اس میں 100% آپ کی ذمہ داری ہے، تو آپ اس کو سیاست تو نہیں کہہ سکتے۔ جس طریقے سے ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ 24 گھنٹے ہو گئے ہیں، اور یہ خیر سیاست اس لیے بھی نہیں ہے کہ دیکھیے اس میں حکومت تو ایک پارٹی ہے ہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ہفتہ پہلے جو دونوں لیڈر آف اپوزیشن اچغزئی صاحب، ناصر عباس، سہیل آفریدی اور سلمان اکرم راجہ نے، انہوں نے بھی جو اپنی ویڈیو ریکارڈ کرائی اور اس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کی صحت جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، اور یہ 8 فروری کو پتہ نہیں ہم کیا مارکا مارنے جا رہے ہیں، اس سے ہماری توجہ ہٹانے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے۔ تو جتنی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ حکومت نے کیا، پیمز کے ڈاکٹرز نے کیا، اتنی ہی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ تو پی ٹی آئی اور اپوزیشن کی لیڈرشپ نے بھی کیا۔ تو اس میں اس لیے سیاست کی تو بات ہے نہیں، یہ تو جو ذمہ داران ہیں چاہے وہ اپوزیشن کے ہیں حکومت کے ہیں، ان کا ایک برابر کا کردار ہے، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے اتنا کم۔ فواد صاحب آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ ایوان میں اس معاملے پر بات کرتے ہوئے کامران مرتضیٰ صاحب نے حکومت کو کہا کہ آپ کے پاس گنجائش نکل رہی ہے، آپ کو راستہ نکالیں، پرول پہ رہا کر سکتے ہیں، طبی بنیادوں پہ ضمانت ہو سکتی ہے عمران خان صاحب کی۔ لیکن جو ریاکشن ہے اس 24 گھنٹے میں پی ٹی آئی کی طرف سے جو اقدامات لیے گئے ہیں، جو بیانات آئے ہیں، ان پہ آپ کو لگتا ہے کہ حکومت واقعی کوئی ایسا ایکشن لے گی، بنگالہ شفٹ کر دے گی، ہسپتال شفٹ کر دے گی، پرول پہ رہائی کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے؟ کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں انسانی بنیادوں وغیرہ والا تو حکومت کا مسئلہ نہیں ہے، نہ ہی موریلٹی کوئی ایشو ہے ان کے لیے، کیونکہ جو حکومت اس بے حیائی سے الیکشن پورے کا نتائج بدل کے آئی ہو، اس سے یہ توقع کرنا کہ وہ کوئی مورل گورنمنٹ کرے گی یا کوئی وہ اپنے سیاسی جو مخالفین ہیں ان کو بھی اکوموڈیٹ کرے گی صرف مورل پریشر کے تحت، تو یہ تو ظاہر ہے ایک ابس ہے، یہ تو نہیں ہونا، یہ تو ایسی ہی بات یہ کرنے والی۔ لیکن میرے خیال میں حکومت کافی دباؤ میں ہے، اسپیشلی دا کائنڈ آف انٹرنیشنل پریشر جو جنریٹ ہوا ہے، چاہے وہ یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے ہو
चाहे आपका वो यूरोपीय यूनियन की तरफ से हो या फिर इंटरनेशनल मीडिया का प्रेशर हो। तो इस वक्त पाकिस्तान के लोगों को तो ये जो हुक्मरान हैं वो कीड़े मकोड़े समझते हैं, उनकी तो कोई हैसियत नहीं है। आप जो मर्जी बोलते रहे, हम जो मर्जी बोलते रहे, हमें तो कोई अहमियत नहीं ये लोग देते। और इनके ख्याल में हम लोग तो बिल्कुल, पाकिस्तान के लोग तो कीड़े मकोड़े हैं, इनकी तो कोई हैसियत नहीं है। लेकिन बाहर के जब ऑर्गेनाइजेशंस या लोग या अमेरिका जो है, जब वहां से कोई बात आती है तो फिर इनको सांस चढ़ जाता है। और इस बार भी प्रेशर जो है वो बाहर बहुत बढ़ गया है, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि इनको कार्रवाई करनी पड़ेगी। रिलीज करना इमरान खान को तो पॉसिबल नहीं है, जो मेरा अंदाजा है, क्योंकि इमरान खान को रिलीज करने का तो मतलब ये है कि हुकूमत का धड़न तख्ता हो जाएगा। लेकिन मेरा ख्याल है उनको हॉस्पिटल शिफ्ट जो है वो उनको करना पड़ेगा, और वो इकदाम करने पड़ेंगे जिससे एक इंटरनेशनल ओपिनियन जो है उसको ये सेटिस्फाई कर सके। तो इसमें पीटीआई का किरदार फवाद साहब आप क्या देखते हैं? वो सिर्फ जो है क्योंकि जाहिर है वहाँ पे भी एक क्राइसिस तो है लीडरशिप का, लेकिन अब इस सारे मामले में कोई फ़ायदा अगर हासिल करना है या इससे कोई ऑब्जेक्टिव अगर अचीव करना है तो वो पीटीआई आपको करती हुई दिखाई देती है? देखिए, मेरे ख्याल में पीटीआई का तो खैर कोई ताल्लुक है नहीं, ये तो उनकी बहनों को करना चाहिए। मेरे ख्याल में उनकी बहनों को, अगर हुकूमत ने, आज भी मैं देख रहा था, तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा कि अगर वो एप्लीकेशन देते हैं तो हम उनको बनी गाला शिफ्ट कर देंगे। तो मेरे ख्याल में तो उनकी जो बहनें हैं उनको चाहिए कि वो दे। इमरान खान तो शायद ना करें खुद ये, और ना ही वो करेंगे, लेकिन उनकी बहनों को चाहिए। और जो हम जैसे जो लोग हैं जो समझते हैं कि इमरान खान की ज़िंदगी उनकी सियासत से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हमें उसको ख्याल करना चाहिए। और मैं हुकूमत से अपील करता हूँ कि इमरान खान को बिल्कुल आप हॉस्पिटलाइज भी करें और उनको आप उनके घर भी शिफ्ट करें, और उनको वो सहूलतें दें जो कि उनके अपने जो मर्जी के डॉक्टर हैं वो उनको दें, ताकि कम अज़ कम जो है वो एक प्रैक्टिकल सोल्यूशन यही है कि उनको घर शिफ्ट करके तो उनको जो है वो एक किया जाए। जी, फवाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी, एक ब्रेक शामिल करेंगे प्रोग्राम में, और प्रोग्राम के बाद वापस आते हैं, गुफ्तगू को यहीं से जोड़ते हैं। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे जी, और बात हम कर रहे हैं इमरान खान साहब की सेहत के मामले पर। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज कर रही है, लेकिन फवाद साहब जो 8 फरवरी का एहतजाज था, जाहिर है उस पर तो एक वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो नाकाम नज़र आती है। अब कहा यह जा रहा है कि जब तक इमरान खान साहब का इलाज नहीं होगा, उनकी सेहत बेहतर नहीं होगी, तब तक एहतजाज जारी रहेगा। डील की खबरें भी गर्दिश कर रही हैं कि इमरान खान साहब के साथ कोई डील हो रही है, वो मुल्क से बाहर जा रहे हैं। आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस मामले को मस्बत तौर पर सियासी हवाले से अपने हक में इस्तेमाल कर पाएगी? देखो तंजीला, पीटीआई तो ऐसा पार्टी रह नहीं गई ना। अब आप मतलब पीटीआई से हमारी क्या मुराद है? पीटीआई से जो इस वक्त जो लीडरशिप है पीटीआई की, वो तो नॉन एग्जिस्टेंस है। या आई बिलीव सोहेल आफरीदी जो कि चीफ मिनिस्टर है खैबर पख्तूनख्वा के, उस हैसियत में वो रोल अदा कर सकें, यस ही कैन। और उन्हें चाहिए कि वो इसको मामले को लीड करें और मामला जो है उसको आगे लेके जाएं। लेकिन उनके अलावा तो किसी आदमी का कद भी नहीं है, ना किसी को जानते भी नहीं है, वो पॉलिटिक्स क्या करेंगे? तो ज्यादातर तो बस ऐसे ही, आपको पता है, इधर उधर से उधार शार लगा के पीटीआई ने अपनी कुछ जो है वो लोग लगाए हैं, और इमरान खान को भी। लेकिन असल पीटीआई का कोई खास रोल नहीं है। रोल इमरान खान की बहनों का है। वो इमरान खान को इस मौके के ऊपर क्या वो करें कि वो जो है वो उन्हें बनी गाला शिफ्ट करवा सकें। मेरा ख्याल है उनकी बहनों को चाहिए कि वो खुद लीड लें और वो ही अगली स्ट्रेटजी बनाएं। और उस स्ट्रेटजी में मेरे ख्याल के अंदर डेफिनेटली एक तो जो उनके बेटे हैं, जहां इंटरनेशनल ओपिनियन मोटिवेट करना उनका काम है, जो लोकल ओपिनियन है उसको मोटिवेट करना इमरान खान की बहनों का काम है। एंड आई थिंक द फैमिली कैन विल डू द मैटर, पीटीआई मैटर नहीं करती। तो क्या आपको फवाद साहब जो ओवरऑल सूरत हाल इस वक्त सियासी तौर पे बनी हुई है, उसमें भी कुछ आपको लगता है कि बर्फ पिघली है? क्योंकि हमने देखा कि पहले अपोजिशन लीडर्स की तैनाती हुई, फिर सोहेल आफरीदी साहब जो हैं उनकी मुलाकात हुई वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से। तो आपको लगता है कि कहीं हालात जो हैं वो इमरान खान साहब के लिए और पीटीआई के लिए बदल भी रहे हैं?
نہیں لگ تو رہا ہے کچھ نہ کچھ تبدیلی تو ہوئی ہے. کچھ 2-3 جو اس ضمن میں جو ایویڈنس ہے، ایک تو بشرا بی بی سے ملاقات ہوئی، تو بشرا بی بی کا جو بیان تھا وہ بڑا مائلڈ تھا. اس کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر کی یہاں پہ کچھ صحافیوں سے جو ملاقات ہوئی، وہاں پہ بڑا انہوں نے ان کو زور دیا کہ وہ عمران خان پہ تنقید کریں، لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر ایکچولی اوائڈیڈ دیٹ کرٹیسزم، جو کہ بڑی اچھی بات تھی. اور اسی طرح سے جو یہ سپریم کورٹ کی جو رپورٹ ہے اس کا پبلک سے شیئر ہونا، یہ 3-4 ایونٹس ہیں جن سے بارہ لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ بات تو ہوئی ہے. کیونکہ اب اس وقت بہت زیادہ بات ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کو کسی باہر کے ملک بھجوانے کی بات ہو رہی ہے اور کسی نے رول بھی پلے کیا ہے. تو بشرا بی بی کی جو بہن ہیں جن کی ملاقات ہوئی، انہوں نے یہ کہا جی کہ کسی قسم کا کوئی رول نہیں ہے، نہ سعودیز نہ کسی اور نے کوئی رول پلے کیا ہے. آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ باہر سے کوئی انٹرونشن ہوئی ہے جس کے بعد یہ حالات تھوڑے سے معمول پہ آنے کی طرف بڑھنے لگے ہیں، یا کم از کم کوئی ہلچل ہوئی ہے؟ یا آپ کو لگتا ہے کہ جو مقامی اسٹیک ہولڈرز ہیں اپنے ملک کے ہی، وہ سوچ رہے ہیں کہ شاید اس میں کوئی گنجائش اب نکالنی چاہیے، یہ معاملہ کس طرف جا نہیں رہا؟ دیکھیں حکومت تو نہیں چل رہی، حکومت تو چل نہیں پا رہی. اکانومی جو ہے وہ بالکل شٹر ہے، اسپیشلی مڈل کلاس بڑی پرابلم میں ہے. ایک سیاسی ہیجان ہے، اس کو کسی نہ کسی طرف تو لگانا ہے. تو ظاہر ہے یہ احساس تو ہوگا ایک سرکلز میں، پاورفل سرکلز میں بھی احساس ہونا تو چاہیے کم از کم. اور یہ جو علاج کا معاملہ ہے اس پہ پھر انٹرنیشنل پریشر ایک جنریٹ ہوا ہے. تو میرے خیال کے اندر یہ کمپلشن جو ہیں وہ کچھ بنی ہیں. اور اگر انٹرنیشنل پالیٹکس تو ویسے اس وقت بہت ہی کمپلیکس ہے، اس کو اوپر تو پورا پروگرام چاہیے اس کو انالائز کرنے کے لیے، لیکن بہرحال وہ بھی ایک اپنی جگہ پہ ایک فیکٹر ہے. تو یہ میرا خیال ہے کچھ فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے شاید یہ فیصلہ لیا گیا ہو، بٹ وی ڈونٹ نو. تو واٹس آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ سلمان صدر صاحب کی رپورٹ میں بڑا واضح لکھا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف نہیں چاہیے، وہ ریلیف نہیں مانگ رہے. تو یہ جو ڈیل کی باتیں ہیں، ہسپتال ان کو شفٹ ہونا ہے نہیں ہونا، یہ معاملہ کیسے آگے بڑھ سکتا ہے؟ اگر انہوں نے بیرون ملک علاج کے لیے جانا ہے، اس کی درخواست کس کو دینی چاہیے؟ رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ جس ڈاکٹر سے وہ چاہیں گے، حکومت جو ہے اس کی یقین دہانی کراتی ہے کہ ان کا علاج کروایا جائے گا. دیکھیے ان کی فیملی کی بات کو آنر کرنا چاہیے. عمران خان کی بات جو ہے وہ تو ایک خاص ماحول میں ہے، جٹری بھی ہوں گے، غصے میں بھی ہوں گے. تو فی الحال عمران خان کے بجائے ان کی جو بہنیں ہیں ان کی بات کو سننا چاہیے. اور پاکستان کا انٹرسٹ یہ ہے کہ عمران خان کی صحت، ان کی زندگی کی حفاظت کرنا ضروری ہے، کیونکہ اس وقت بڑا جذباتی لگاؤ ہے پاکستان کے عوام کا عمران خان کے ساتھ، اور وہ پاکستان کے عوام کی ہارٹ تھروب ہے. تو اس لیے ان کا ضروری ہے کہ ان کی صحت کا، ان کا زندگی کا جو ہے وہ حکومت جو تحفظ کر سکتی ہے وہ کرے. اور اس کے لیے ان کی بہنیں جو ہیں ان کو اپیل کرنی چاہیے کہ انہیں بنی گالہ شفٹ کیا جائے اور وہ بنی گالہ شفٹ کرے. آخر میں مجھے یہ بھی بتائیے کہ ظاہر ہے حکومت جو ہے وہ بہت زیادہ ہمیں 8 فروری اور اس سے پہلے جتنے احتجاج پاکستان تحریک انصاف نے کیے اور ناکامی ہوئی ان کو، اس پہ بڑی کانفیڈنٹ نظر آتی تھی، لیکن اب اس رپورٹ کے بعد ایک بار پھر وہ دباؤ میں نظر آتے ہیں. آپ ان کو کیا مشورہ دیں گے اس ساری صورتحال میں؟ کیسا جیسچر ان کو دینا چاہیے، کیسے ایکٹ کرنا چاہیے؟ کوئی امید ہے آپ کو؟ دیکھیے حکومت جو بھی حکومت میں ہوگا، اگر میں بھی حکومت میں ہوں گا تو میری خواہش یہ ہونی چاہیے لاجیکلی کہ ملک کے اندر ایک کام لگے، تاکہ بزنس ایز یوزول چلے، کوئی انویسٹمنٹ آ رہی ہو، کچھ چیزیں آ رہی ہوں. یہ واحد حکومت ہے جو خود ہی روز کچھ ایسا کرتی ہے کہ پاکستان کے اندر لگے کہ ایک ہیجان برپا ہے. تو اور روزانہ کبھی گرفتار ہو رہے ہیں، کبھی فلانے کو پکڑ لو، کبھی فلانے کو کر لو، یہ کر لو، وہ کر لو. اس سے پاکستان کی سیاست میں مستقل ہیجان رہتا ہے. میڈیا کا انہوں نے ویسے ہی کمر توڑ دی ہے اتنی سینسرشپ کر کے، وہاں سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. سو انفارچونیٹلی پولیٹیکلی اس حکومت کے پاس کوئی نیریٹو ہے نہیں. اور ایسی حکومت جس کا لوگوں میں حکومت میں بہت فاصلہ ہو، وہ بڑی خطرناک ایک سینیریو کریٹ کرتی ہے. تو میرے خیال میں حکومت کو چاہیے اس موقع کا استعمال کرے اور پاکستان کی سیاست کو نارملائز کرنے کی کوشش کرے، اور عمران خان کو بنی گالہ شفٹ کر دیں، ہاسپٹل کی سہولت دے دیں، تاکہ پاکستان کے اندر ایک سیاسی ہیجان میں کمی ہے. جی بہت شکریہ فواد چودھری صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. جی پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے شیر افضل مروت صاحب. کہیں جائیے گا مت، ہمارے ساتھ رہیے.
پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور عمران خان صاحب کی صحت کے معاملات پر سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی رپورٹ کے بعد اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس حکمت عملی کیا ہے اور کیسے نیویگیٹ کیا جا سکتا ہے سچویشن کو کہ عمران خان صاحب کی صحت کا معاملہ جلد از جلد بہتری کی طرف جائے اور جو نقصان ہوا ہے کسی حد تک اس کی تلافی ممکن ہو جائے. اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شیر افضل مروت صاحب, سینئر سیاستدان ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما. بہت شکریہ مروت صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. مروت صاحب, جو عمران خان صاحب کے صحت کے حالات ہیں, بالخصوص ان کی بینائی کے معاملے کو لے کے سپریم کورٹ کے سامنے جو رپورٹ آئی ہے, اس پہ آپ کس کو قصوروار سمجھتے ہیں؟ جو حالت ہے ان کی, اس کی ذمہ داری آپ کس پہ سمجھتے ہیں, قانونی طور پہ اور سیاسی طور پہ؟ آپ کا بہت شکریہ. جہاں تک اخلاقی ذمہ داری ہے یا قانونی ذمہ داری ہے, وہ تو چونکہ محبوس ہیں, نظر بند ہیں, تو لہذا قانون جیل مینیول یہی کہتا ہے کہ تمام قیدیوں اور حوالاتیوں کی صحت, ان کی زندگی کا تحفظ اور اس سے وابستہ تمام عوامل کے لیے ذمہ داری جو ہے جیل حکام پہ ہوگی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں پہ ایسے قیدی ہو جس طرح کہ عمران خان ہے, تو خان کے معاملات کی دیکھ بھال کرنے والے بھی بری ذمہ نہیں ہو سکتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کہیں زیادہ ذمہ داری جو ہے ان تمام لوگوں پہ ہیں جو خان کے جیل کے معاملات دیکھ رہے ہیں, ان کے سیاسی معاملات دیکھ رہے ہیں, کیونکہ انہیں احساس ہے جب 2.5 ماہ تک آپ کی ملاقات نہیں ہوتی ہے, بلکہ تقریباً 3 ماہ ہو گئے تھے, اور یہ حال احوال اس لیے جو ہے اس مقام تک پارٹی پہنچی ہے کہ خود ماضی میں جو لوگ خان تک رسائی اپنے روابط کے ذریعے حاصل کر سکتے تھے, مثال کے طور پہ بیرسٹر سیف صاحب ہے, یا فار دیٹ میٹر علی امین خان جو وزیر اعلیٰ ہونے کی وجہ سے جو ہے ان کو یہ پریمیم حاصل تھا, بیرسٹر گور صاحب چونکہ چیئرمین تھے اور بڑے رسپیکٹ ہوتی ہے ان کی حکومتی حلقوں میں, یا مشال یوسفزئی جو ہے بشرا بی بی کی وکیل تھی, فیصل چودھری صاحب ہوا کرتے تھے, ان تمام لوگوں کی ٹرولنگ اسی پہ شروع ہو گئی کہ دیکھیں جی یہ تو مل آتے ہیں, بہنیں کیوں نہیں مل سکتی ہے. تو یوں, اور یہ وہی لوگ تھے نا جنہوں نے کبھی بھی خان سے ملاقات کے بعد باہر آ کے ریاست مخالف ہو یا حکومت کے خلاف کوئی ایسے سخت بیانات کبھی نہیں دیے. تو آپ جو ہے وہ آپ پی ٹی آئی پہ بھی ذمہ داری ڈال رہے ہیں اس حالت کو خان صاحب پہنچے ہیں, تو ان کی بھی بیچ میں غلطی ہے. دیکھیے 1.5 سال سے خان کو جو ہے لارے لگایا ہوا ہے, امید دیتے ہیں, ٹرکی بتی کے پیچھے ڈالا ہوا ہے کہ جناب اب ہم انقلاب لا رہے ہیں, اب ہم ایسی تحریک چلا رہے ہیں, نہ یہ تحریک چلا سکتے ہیں, نہ یہ سیاسی اجتماعات کر سکتے ہیں, نہ یہ کوئی حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس حوصلے کا فقدان ہے. تو جو ہی پارٹی جتنی کمزور ہوتی جا رہی ہے اتنی ہی خان جو ہے جیل میں کمزور ہوتا جا رہا ہے اور زیادہ جو ہے ان کے رحم و کرم پہ ہوتا جا رہا ہے. لیکن جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, جو سینئر لیڈرشپ ہے, اور بالخصوص جو اپوزیشن لیڈر ہیں قومی اسمبلی میں, انہوں نے بھی کہا کہ ان کی حالت صحت کی اتنی خراب نہیں ہے اور اس پہ پروپیگنڈا کر رہی ہے پارٹی. تو آپ کو نہیں لگتا کہ انہوں نے بھی اس کی سنجیدگی کو اس طرح سے نہیں سیریس لیا؟ یعنی کہ پیمز میں آنے کے بعد کے دن سے یہ رپورٹ جمع ہونے تک کا جو وقت ہے, اس میں بھی کوئی خاطر خواہ کردار ادا کرتی بھی آپ کو نظر آئی ہے پی ٹی آئی؟ نہیں, بلکہ جو ارسطو اور افلاطون پارٹی میں شامل ہیں, انہوں نے جب یہ سنا کہ کچھ لوگ جو ہیں خان کی صحت کے حوالے سے کوئی قبل از 8 فروری کوئی احتجاج شروع کرنا چاہتے ہیں, تو انہوں نے کہا جی آپ لوگ ڈسٹریکشن کریں گے اور اس سے 8 فروری کے کاز کو نقصان پہنچے گا. مشال یوسفزئی نے چونکہ خان کی بیوی کے خاندان کے ذرائع سے یہ علم حاصل کیا تھا, تو انہوں نے بار بار اس سے آگاہ کیا, وارن کیا, اس پہ جلدی سے انہوں نے غداری کا فتویٰ توپ دیا. تو اس کے بعد حد یہ ہو گئی کہ جناب اچھکزئی صاحب نے اور علامہ صاحب نے, سلمان اکرم راجہ صاحب اور سہیل افریدی نے کیمرے کے سامنے بیٹھ کے وہ جو ٹینشن تناؤ سی بنی ہوئی تھی, فکروں میں لوگ ڈوبے ہوئے تھے, انہوں نے آ کے ایک ایسا عجیب و غریب اور مبنی بر دروغ
वही जो है ऐसा ऐलान कर दिया कि खान की सीट ठीक है और आप लोगों ने आउट ऑफ प्रोपोर्शन प्रोपेगेंडा बनाया हुआ है। अब ये इतना गैर जिम्मेदाराना बयान किसने इनको कहा कि दे? कैमरे के सामने सबका यकजा होना, इसका मतलब है कि ये तो कोई मुतालबा था और फिर आपने लोगों को बीसीफाई करने के लिए किसका वक्ती मुतालबा तौर था पे- आपके ख्याल में? मतलब एक आपको ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट नजर आई कि सारे इकट्ठे होकर बोल रहे हैं, तो आपको लगता है कि किसी ने उनसे कहा, किसी दबाव में उन्होंने किया? मेरा ख्याल है कि ये खान ने तो नहीं कहा है ना, मतलब है खान के साथ इनका कोई राब्ता था। फिर पीटीआई ने अगर कहा था, पीटीआई के फिक्रें थी और उनको पास तनाव किसी के फियत थी, तो इसका यही इलाज तो नहीं है कि उनको झूठ बोला जाए। आज आपका बनाया गया झूठ जो है हुकूमत की हलकों में कोट हो रहा है। किस तरह इतनी गैर जिम्मेदारी का सबूत दिया जा सकता है? ये वर्कर्स, और देखे ना, ये ट्रस्ट डेफिसिट पैदा कर दिया है। आइंदा इनके बयान का कौन एतमाद करेगा? अब क्या सूरत तो हाल लिहाजा बनती हुई आप देख रहे हैं? जिस तरह से प्रोटेस्ट की कोशिश की गई, आपको पता है कि रेड जोन जो है वो उसके रास्ते सील कर दिए हुकूमत ने। कौमी असम्बली के बाहर, पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज करना चाहती थी पीटीआई, तो अब पीटीआई जैसे नज़र आ रही है आपको एक्टिव, इससे कोई फ़ायदा होगा इमरान खान साहब को? और ये जो उनकी सेहत का मामला है, इस पे लेके क्या वो हुकूमत से खान साहब की सेहत के हवाले से कोई मस्बत फैसला लेने में कामयाब होंगे? मैं चूंकि सोया हुआ था, मुझे ये बताएं कि वो जो उन्होंने डी चौक में जाके पार्लियामेंट हाउस के सामने एहतजाज करना था, वो नहीं कर पाए हैं? नहीं, रास्ते क्योंकि बंद हैं तो वो नहीं कर पाए। केपी हाउस के सामने अलबत्ता एहतजाज कर रहे हैं उनके वर्कर्स। मतलब ये अपने घर पे कर रहे हैं। जी। तो लिहाजा देखिए, बड़े अफसोस की बात है, आप आधा किलोमीटर जो है पैदल जाके वहां एहतजाज की सलाहियत नहीं रखते। आप कहना जाना इस चीज की निशानदेही करता है कि आप नाकाम हैं। आप कोई टफ टाइम दे ही नहीं सकते हैं, आप इतने लोग जमा ही नहीं कर सकते हैं। पूरी पीटीआई के तमाम पार्लियामेंटेरियन इकट्ठे हो के वज़ीर आला समेत इतनी औकात नहीं रखते हैं कि जनाब पार्लियामेंट हाउस के सामने, यही इस्लामाबाद होता था, यही पुलिस हुआ करती थी और हर जगह हम धरने और जनाब जलसे और जुलूस किया करते थे। पुलिस के साथ मुठभेड़ हुआ करती थी, पुलिस में से ही गुजर के हम काफिले ले जाया करते थे, लाठी चार्ज होती थी, लेकिन हमने किए कभी किसी एक मौके पर हमने मुतय्यना जगह की बजाय दूसरी जगह ये नहीं किया। तो अफसोस लेकिन होता है। लेकिन ये लेकिन, देखिए, लेकिन अगर इनका रास्ते ही सील हो जाए, किसी को पैदल भी जाने की इजाजत ना हो, तो फिर क्या क्या करें? मतलब आई नो कि आप तो ये बहुत रास्ते सील हुआ करते थे ना, रास्ते सील होते थे, हर जगह पे कंटेनर होते थे या पुलिस की नाके होते थे या गाड़ियां खड़ी कर देते थे। हम सबको पुश करते थे, रास्ता बनाते थे और हम आ जाते थे। ये संजानी का भूल गए, संजानी जाने के तमाम रास्ते बंद थे। ये जितने हमने जलसे किए इस्लामाबाद के गिरदो नवाह में, वो सारे रास्ते बंद हुआ करते थे। यहाँ इस्लामाबाद के अंदर प्रेस क्लब में, डी चौक में, हाई कोर्ट के सामने और सेंटोरस के पास हमने 2 दर्जन से ज्यादा जलसे किए। कोई एक जलसा आसानी से नहीं किया। इस्लामाबाद के वर्कर, पिंडी के वर्कर, गिरदो नवाह के लोग और खैबर पख्तूनख्वा के जितने वर्कर हमारे साथ हुआ करते थे, वो सब इसके गवाह हैं। तो अब ऐसा क्या हो गया? ये किसकी वजह से हुआ है कि कर नहीं पा रहे? देखिए, हमारे जलसों में हमें सबसे बड़ी जो एडवांटेज हासिल थी वो ये थी कि 50-60 हजार से तो लोग कम नहीं होते थे। तो इस्लामाबाद की 2000 पुलिस हमारा क्या रास्ता रोक सकती थी? जितने आप वर्कर ज्यादा जमा करेंगे उतनी आपके तो अब क्या हम इसको ऐसे तशरीह कर सकते हैं शेर अफजल बरवत साहब के नहीं रही जो एक मकबूलियत है या लोगों की जो सपोर्ट है, एक पॉपुलर सपोर्ट, वो अब इस वक्त पीटीआई के साथ नहीं है? 8 फरवरी को किस तरह से आप गेज करते हैं? क्योंकि आपने कहा था कि 8 फरवरी, मेरे प्रोग्राम पे आपने कहा था कि 8 फरवरी आखिरी मौका है, तो 8 फरवरी को कैसा आपने पाया? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो दावे करी थी वो पूरा किया उन्होंने? पार्टी की एहतजाजी सलाहियत जो है ना, इन्होंने बार बार तोड़ा है और इतना कमजोर कर दिया है कि अब वर्कर कभी इन पे एतकाद नहीं है। वो ट्रकी बची की पीछे वाले पे भी अब लोग नहीं निकलते हैं कि काम ही इनका यही है। और मैं देखिए, ये खुद भी नहीं कर सकते और दूसरों को भी करने नहीं दे रहे, और ये पीर खान को इस अंजाम तक ले आए। मेरा ख्याल है कि ये अपनी ही फायदे उठाने में मसरूफ है
اور کسی کو چندائی پرواہ نہیں ہے کہ خان کس حالت میں ہے. اب آپ قانونی طور پہ کیا سمجھتے ہیں؟ خان صاحب جو ہیں انہوں نے ظاہر سلمان صفدر صاحب نے کہا کہ کوئی ریلیف نہیں مانگ رہے، وہ تو ریلیف نہیں مانگ رہے، لیکن جو بینائی جانے کا معاملہ ہے اس پہ آپ کو لگتا ہے کہ طبی بنیادوں پہ شاید ان کو ہاسپٹل شفٹ کیا جا سکتا ہے، جیل خلاصی ہو سکتی ہے، ان کی بنیگالہ واپس شفٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ مسئلہ سپریم کورٹ میں ہے نا. سپریم کورٹ جو ہے وہ ایک ریزنیبل آرڈر ضرور کرے گی، اور اگر ڈاکٹرز نے یہ ریکمینڈ کیا کہ ان کا علاج جو ہے اسپتال میں ممکن ہے تو خان ضرور اسپتال میں جائیں گے. میں بلکہ ان کو اسپتال میں ایڈمٹ ہوتا دیکھ رہا ہوں. اچھا، اور اس سے آپ کو لگتا ہے کہ جو سیاسی ماحول ہے وہ بھی تبدیل ہو جائے گا؟ اور آپ کو لگتا ہے کہ سیاسی ماحول حکومت جو ہے وہ ان کو تبدیل ان کو جیل سے نکالنے کے لیے آپ کو کوئی تیار نظر آتی ہے، جس طرح کا ری ایکشن آیا عمران خان صاحب کی بینائی کے معاملے پہ بالخصوص؟ بینائی پہ جو ری ایکشن آنا تھا اس کا اشیر ہی نہیں آیا. اچھا، خان کی ایک آنکھ ضائع ہو گئی، اور جناب علی وہی شخص جس نے لاکھوں کروڑوں لوگوں کو صحت کے جو ہیں وسائل پہنچائے، اسپتالیں قائم کی، 10-10 لاکھ روپے ہر شہری کو جو ہیں انہوں نے صحت کارڈ دیا، خود اپنی صحت کے حصول کے لیے. ان ایسے لوگوں کے رحم و کرم پر ہیں. ایک طرف حکومت ہے جن کا بس نہ چلے کہ ان کا ٹینٹ وہی دبا دے، اور دوسری طرف پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے جو شاید اسی کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب وراثت جو ہے منتقل ہوگی. تو حکومت کو آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں؟ حکومت کا جو رویہ ہے وہ حکومت جو ہے وہ ایک ظالم کا کردار ادا کر رہی ہے، اور اتنی مطلب یہ ہے کہ اخلاقیات سے آری ہیں. ایک لیڈر ہیں، فارمر پرائم منسٹر ہیں، اور وہ جناب علی چیختا رہا کہ میری آنکھ کا علاج کریں. یہ سفاکیت کی اعلیٰ ترین مثال ہیں جو حکومت نے قائم کی. اس سے کوئی سیاسی فائدہ پہنچتا ہوا دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو؟ ان میں صلاحیت ہے کہ اس سے کوئی فائدہ اٹھا سکیں؟ دیکھیے، نفرت اتنی زیادہ ہے نا اس نظام اور حکومت کے خلاف کہ ان کو اور کیا فائدہ پہنچے گا. اس فائدے کو کیش کرنے کی یہ قابل نہیں ہے. مقبولیت عروج پر ہے لیکن کیش نہیں کر سکتے ہیں، تو لہذا جائے کتنا ہی کوئی فائدہ ان کو پہنچے، یہ کاغذی جہاز ہے، بس پانی پہ کڑے ہی رہیں گے. جو قانونی چارہ جوئی ہے اس صحت کے معاملے کو لے کے، وہ آپ کے خیال میں کس کو کرنی چاہیے؟ پارٹی کو کرنی چاہیے، فیملی کو کرنی چاہیے؟ نہیں، وکلائی کریں گے، اور جو خان کے وکیل ہیں ان کو کرنی چاہیے. اور یہ انہوں نے بڑا آسان دشمن ڈھونڈ لیا ہے. یہ جناب وہ جو سابقہ سپرنٹینڈنٹ جیل ہے وہ اس کا ذمہ دار ہے. اپنے آپ سے ان کو پوچھنا چاہیے کہ کیا یہی ذمہ دار ہے؟ حکومت جو ہیں، پنجاب کی حکومت جو اس جیل کے معاملات کی ذمہ دار ہیں، پھر وہ تمام لوگ جو ملاقاتیں کراتے ہیں، میرا خیال ہے انہوں نے آسان سا دشمن ڈھونڈ لیا ہے. صحیح. تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ کوئی طے ہوگا کہ دراصل کس کی مجرمانہ غفلت ہے، اور کوئی قانونی چارہ جوئی سپرنٹینڈنٹ کے علاوہ بھی آپ کسی کے خلاف ہوتے ہوئے نہیں؟ 26 مئی کے 14 مردے کھا گئے، 29 مئی کے 25 مردے کھا گئے، اور یہاں پہ کیا کچھ نہیں ہوا. یہ ایک آنکھ کی توقع رکھنا کہ یہ اسی خان کو جو گولیاں لگی تھی ابھی تک تو اس کا ہی پتہ نہیں چل رہا ہے، تو لہذا کوئی اس نظام سے مجھے توقع نہیں ہے. جی ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ شیر افضل مرد صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. پروگرام کے لیے اتنا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.